बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। सऊदी अरब की यमन में बड़े ज़मीनी ऑपरेशन की तैयारी, खित्ते में जंग मज़ीद फैलने का खदशा। सऊदी अरब यमन में हौसियों के खिलाफ किसी भी वक्त ज़मीनी हमले के साथ समंदरी कार्रवाई भी शुरू कर सकता है। मिडिल ईस्ट की जंग अब यमन के एक नए मरहले में दाखिल होती नजर आ रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सऊदी फौज मशरकी यमन से कुछ अफवाज पीछे हटा रही हैं, जिसे मुमकिन ज़मीनी ऑपरेशन की तैयारी करार दिया जा रहा है। इससे पहले शदीद फ़ज़ाई हमले भी हो सकते हैं। मकसद रेड सी और बाब अल मंदब में हौसियों के समंदरी दबाव को कम करना है, ताकि सऊदी तेल की बरामदात दोबारा मुकम्मल तौर पर शुरू हो सकें। 20 जुलाई को हौसियों ने समंदरी जहाज़ों के खिलाफ समंदरी नाकाबंदी का ऐलान किया था, जिसके बाद तनाव बढ़ चुका है और सऊदी जहाज़ों और तेल की सहूलियात पर हमले भी हुए। इसके साथ सऊदी अरब ने रेड सी में जहाज़ों की हफाजत के लिए 14 ममालिक का नया समुद्री फौजी इत्तेहाद भी तैयार कर लिया है, जिसमें बहरीन, मिस्र, उर्दन, कुवैत, पाकिस्तान, कतर, तुर्की, सोमालिया, सूडान, जिबूती, मालदीव और यमन की तस्लीम शुदा हुकूमत की बहरिया भी शामिल है। दूसरी तरफ हौसी भी सऊदी नाकाबंदी तोड़ने के लिए बड़ी जंग की तैयारी में हैं। 30 जुलाई की शाम यमन के इलाके में कई कबाइल के मसल्ला जंगजुओं की मीटिंग हुई, जहां सऊदी अरब और अमेरिका के खिलाफ जंग जारी रखने और हर किस्म की कुर्बानी देने का ऐलान किया गया। इसी दौरान अनातोलिया के मुताबिक 30 जुलाई को हौसियों के साथ झड़पों में यमन की तस्लीम शुदा हुकूमत के 2 फौजी मारे गए। दूसरी तरफ ईरानी सुप्रीम लीडर मुजतबा खामनेई के बारे में रिपोर्ट्स हैं कि मार्च 2026 में सुप्रीम लीडर बनने के बाद वो 150 दिन से जायद अवामी तौर पर नजर नहीं आए और मुमकिन तौर पर महफूज अंडरग्राउंड बंकर में हैं। CIA और मोसाद इंसानी ज़राए पर इन्हिसार कर रहे हैं, मगर अभी तक इनकी दुरुस्त लोकेशन या हालत की तस्दीक नहीं हो सकी। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची ने मिस्री बंदरगाह पर मुबैना हमले के बाद खबरदार किया है कि अरब ममालिक इसराइल के मुमकिन फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से होशियार रहें। मिस्र ने वॉल स्ट्रीट जर्नल की इस खबर की तरदीद की, जिसमें दावा किया गया था कि मिस्र ने हमले की जिम्मेदारी ईरान पर डाल दी है। सऊदी अरब ने मिस्र की खुद मुख्तारी और सलामती के लिए उठाए जाने वाले तमाम इकदाम की हमायत का ऐलान किया है। यमन अब मुमकिन तौर पर इस पूरे तनाज़े का सबसे बड़ा मैदान बनने वाला है। हालात इंतहाई कशीदा हैं। हिस्से में बात करते हैं ईरान का दावा, उर्दन में अमरीकी एयरबेस पर 3 F-35 लड़ाका तैयार तबाह। अमरीका ने मुकम्मल तरदीद कर दी। ईरान के इस्लामी इनकलाब गार्ड कोर ने दावा किया है कि इसने उर्दन की अलजर्ग एयरबेस पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला करके 3 अमरीकी F-35 स्टेल्थ फाइटर तैयारों को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया और मजीद 3 को शदीद नुकसान पहुंचा है। IRGC के मुताबिक हमला तैयारों की तैनाती की जगह और मेंटेनेंस हैंगर पर किया गया, जिसमें मुतअद्दिद अमरीकी अफसरान और मेंटेनेंस अमला हलाक हो गया। ये कार्रवाई ईरान के जजीरा कैशम पर अमरीकी फ़ज़ाई हमले के जवाब में बताई जा रही है, जिसमें एक ख़ानदान के 3 अफराद हलाक होने का ईरानी दावा है। उर्दन की फ़ौज ने कहा है कि इसने ईरान से दागे के 5 मिसाइल रोक लिए और कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, जबकि दूसरी तरफ अमरीकी सेनेटकॉम ने ईरान के इन दावों को यकसर तौर पर मुस्तरद कर दिया। सेनेटकॉम के बयान के मुताबिक हालिया ईरानी हमलों में कोई अमरीकी तैयारा तबाह या नुकसान ज़्यादा नहीं हुआ और तमाम ड्रोन्स और मिसाइल इंटरसेप्ट कर लिए गए या हदफ तक नहीं पहुंच पाए। ये वाक़या अमेरिका और ईरान के दरमियान तनाव में नए अजाफे का बायस बन रहा है, जब चंद दिनों की निस्बती खामोशी के बाद दोनों तरफ से कार्रवाइयाँ दोबारा शुरू हो गईं। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। गजा में हमास व दीगर तमाम गिरोहों को गैर मुसल्लह करने का मुआहदा तय पा गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है कि गजा में हमास व दीगर तमाम गिरोहों को गैर मुसल्लह करने का मुआहदा तय पा गया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर बयान जारी करते हुए अमरीकी सदर का कहना था कि बोर्ड ऑफ पीस ने तारीखी मुआहदा तय कर लिया। ये मुआहदा गजा में नई फ़लस्तीनी हुकूमत के क़याम की जानिब अहम पेशरफ्त है। गैर मुसल्लह करने का अमल मुकम्मल होने से इसराइली अफवाज वापस जाएंगी। इस मुआहदे पर इंतहाई मुनज़्ज़म और मरहलावार अंदाज में अमल दरामद किया जाएगा। अमरीकी सदर ने मजीद कहा कि बैनुल अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स नई फ़लस्तीनी पुलिस फोर्स के साथ मिलकर जिम्मेदारियां संभालेगी। उधर अमरीकी हुकाम का कहना है कि हमास को गैर मुसल्लह करने के मंसूबे पर अमल दरामद चंद हफ्तों में शुरू होगा। फ़लस्तीनी अथॉरिटी और हमास के मुतबादल के तौर पर मकामी टेक्नोक्रेट हुकूमत ज़ेर गौर है। ईरान ने हमास को
معاہدے پر رضامند نہ ہونے کے لیے قائل کرنے کی کوشش کی۔ امریکہ ایران کی اس کوشش پر قابو پانے میں کامیاب رہا۔ دوسری جانب عہدے دار بورڈ آف پیس کا کہنا ہے کہ غزہ کی تعمیر نو کی نگرانی بورڈ آف پیس کرے گا۔ علاوہ ازیں فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس نے بھی تصدیق کی ہے کہ ہتھیاروں اور اسرائیلی فوج کے غزہ سے مرحلہ وار انخلا پر معاہدہ طے پا گیا ہے۔ حماس کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ معاہدے پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے ثالث کردار ادا کریں۔ امید ہے ثالث اور بورڈ آف پیس اسرائیل کو معاہدے کا پابند بنائیں گے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ ایران کا کویت میں امریکی احمد الجابر ایئر بیس پر ڈرون حملہ، اہم فوجی تنصیبات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ ایران کی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے کویت میں واقع امریکی فوج کے اہم اڈے احمد الجابر ایئر بیس پر ڈرون حملہ کیا۔ ایرانی حکام کے مطابق یہ کارروائی حالیہ امریکی حملوں کے جواب میں کی گئی ہے۔ ایرانی خبرساں ادارے تسنیم کے مطابق فوج کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ حملے کے دوران امریکی فوجی اڈے پر موجود ہینگرز، سیٹلائٹ کمیونیکیشن سسٹمز اور فوجی سازوسامان کے گوداموں کو ڈرونز کے ذریعے نشانہ بنایا گیا۔ بیان میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ کارروائی ایران کے جزیرہ کیشم پر ایک رہائشی مکان پر ہونے والے امریکی حملے کے رد عمل میں کی گئی، جس میں متعدد شہری ہلاک اور زخمی ہوئے تھے۔ ایرانی فوج کے مطابق احمد الجابر ایئر بیس خطے میں امریکی فضائی نگرانی، انٹیلیجنس سرگرمیوں اور فوجی آپریشنز کے لیے ایک اہم مرکز کی حیثیت رکھتا ہے، اسی وجہ سے اسے ہدف بنایا گیا۔ تاہم ایرانی بیان میں حملے سے ہونے والے ممکنہ نقصانات، جانی نقصان یا فوجی نقصان کی تفصیل فراہم نہیں کی گئی۔ دوسری جانب اس خبر کے جاری ہونے تک کویت یا امریکہ کی جانب سے ایرانی دعووں کی باضابطہ تصدیق یا تردید سامنے نہیں آئی۔ اعزاز رائے سے بھی حملے کی تفصیلات کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ علاقائی تجزیہ کاروں کے مطابق اگر ایرانی دعوے درست ثابت ہوتے ہیں تو اس سے خلیجی خطے میں کشیدگی مزید بڑھ سکتی ہے اور امریکہ، ایران اور ان کے اتحادیوں کے درمیان جاری تنازع ایک نئے مرحلے میں داخل ہو سکتا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ اردن کے عوام کا ملک سے امریکی فوج کے انخلاء کا مطالبہ، سینکڑوں شخصیات کا حکومت کو کھلا خط۔ اردن میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں افراد نے حکومت کے نام ایک کھلے خط پر دستخط کرتے ہوئے ملک سے امریکی فوج کے انخلاء کا مطالبہ کیا ہے۔ دستخط کنندگان کا موقف ہے کہ غیر ملکی افواج کی موجودگی اردن کی خود مختاری، سلامتی اور داخلی استحکام کے لیے خطرات پیدا کر رہی ہے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائم کے مطابق یہ کھلا خط گزشتہ ہفتے جاری کیا گیا، جس میں کہا گیا کہ اردن میں امریکی فوج کی مسلسل موجودگی ملک کو سیکیورٹی، سیاسی اور معاشی مسائل سے دوچار کر سکتی ہے۔ خط پر دستخط کرنے والوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ قومی خود مختاری کے تحفظ کے لیے امریکی فوجی موجودگی پر نظر ثانی کی جائے اور اس حوالے سے واضح پالیسی اختیار کی جائے۔ رپورٹ کے مطابق اردنی حکومت کے ترجمان نے اس خط یا اس میں عائد کیے گئے الزامات پر فوری طور پر کوئی باضابطہ رد عمل نہیں دیا۔ ادھر امریکی اخبار نے بھی بتایا کہ پیر کے روز اردنی پارلیمنٹ کے اجلاس میں اس معاملے پر کشیدگی دیکھنے میں آئی۔ اجلاس کے دوران رکن پارلیمنٹ علی الخلیلیہ نے امریکی فوجیوں کی ہلاکت پر تعزیتی قرارداد پیش کرنے کی تجویز دی، جس پر دیگر ارکان نے سخت احتجاج کیا۔ رپورٹ کے مطابق بعض اراکین نے امریکی فوج پر خطے میں بچوں، خواتین اور بزرگوں کی ہلاکت کا الزام بھی عائد کیا، جس کے باعث پارلیمنٹ میں شدید بحث ہوئی۔ نیو یارک ٹائم کے مطابق ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ تعین کرنا مشکل ہے کہ کھلے خط پر دستخط کرنے والے افراد اردن کی مجموعی عوامی رائے کی کس حد تک نمائندگی کرتے ہیں، کیونکہ ملک میں عوامی رائے کے باقاعدہ اور آزادانہ سروے محدود ہیں۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ روس نے یوکرین پر شمالی کوریا کے میزائل داغ دیے، زلنسکی کا بڑا دعویٰ۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زلنسکی نے دعویٰ کیا ہے کہ روس نے گزشتہ رات یوکرین پر کیے گئے میزائل حملوں میں ممکنہ طور پر شمالی کوریا کے تیار کردہ بیلسٹک میزائلوں کا استعمال کیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق روس نے گزشتہ شب یوکرین کے دارالحکومت کیف سمیت مختلف شہروں پر میزائل اور ڈرون حملے کیے، جن کے نتیجے میں کم از کم 13 افراد ہلاک جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ صدر زلنسکی نے اپنے بیان میں کہا کہ ابتدائی معلومات سے ظاہر ہوتا ہے کہ حملوں میں استعمال ہونے والے بعض میزائل ممکنہ طور پر
شمالی کوریائی تھے۔ انہوں نے کہا کہ متعلقہ ادارے حملوں میں استعمال ہونے والے ہتھیاروں کا تکنیکی جائزہ لے رہے ہیں تاکہ ان کی حتمی شناخت کی جا سکے۔ اس سے قبل ایک بین الاقوامی خبرساں ادارے نے بھی اپنی رپورٹ میں امکان ظاہر کیا کہ روس نے حالیہ حملوں کے دوران شمالی کوریا کے فراہم کردہ میزائل استعمال کیے۔ یہ پہلا موقع نہیں کہ روس پر شمالی کوریا کے ہتھیار استعمال کرنے کا الزام عائد کیا گیا ہو۔ اس سے قبل بھی یوکرین اور مغربی ممالک روس پر شمالی کوریا سے میزائل اور دیگر عسکری سازوسامان حاصل کرنے کے الزامات عائد کر رہے ہیں۔ دوسری جانب روس نے ماضی میں ایسے الزامات کی تردید کی، جبکہ شمالی کوریا بھی متعدد موقع پر مغربی ممالک کے ان دعووں کو مسترد کرتا آ رہا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔